حافظ وقاري حكيم زاهد الرحمن صاحب باني وناظم مدرسة تحفيظ القرآن طيب نگر رمیا بولی محبوب نگر اسٹیٹ تلنگانہ سے آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اولاد کی پیدائش کے لیے جن کے یہاں اولاد نہیں ہوتی ہو یا اولاد کی خواہش مند ہو ان دعاؤں کا اہتمام کریں، انشاءاللہ مقصد پورا ہوگا. ہر فرض نماز کے بعد 3 یا 5 یا 7 دفعہ پڑھیں، ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. یہ 17واں پارہ سورہ انبیاء کی آیت ہے، اس کو پڑھنے کا بہت اہتمام کریں. اسی طرح ایک دوسری دعا ہے، سورہ آل عمران کے 3rd رکوع میں ہے، دعا ہے ربی حبلی من لدنکا ذریتا طیبتا انکا سمیع الدعاء، ربی حبلی من لدنکا ذریتا طیبتا انکا سمیع الدعاء. اس دعا کا بھی اہتمام کریں، صبح و شام پڑھنے کا معمول بنائیں، ہر نماز کے بعد پڑھنے کا اہتمام کریں، نمازوں کی پابندی کریں، دعائیں خوب کثرت سے کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو صاحب اولاد بنائیں، آپ کی تمام حاجتیں پوری فرمائیں، آخرت کا مرحلہ اللہ ہم سب کے لیے آسان فرمائیں. السلام علیکم. اس طرح کے اور ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بعد میں لگے بیل آئیکن کو پریس کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں.